गाड़ी दे इको आगा गाड़ी ले लेती दे सा गाड़ी गाड़ी ओए हले السلام عليكم امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر سے ہوں گے اللہ پاک آپ سب کو اپنے سامان میں رکھے آپ کو شاد و آباد رکھے تو آج کا ولوگ کرتے ہیں جی شروع تو الحمدللہ فائنلی جو ہیں کہ ہماری گاڑی ریڈی ہیں اور انشاءاللہ تعالی بس ابھی نکلیں گے چلیں گے جی اور جو ہیں کہ آج ولوگ ہیں اور آج جو ہیں کہ شادی ہیں گاؤں میں ماموں کے بیٹوں کی شادی ہیں تو سب سے پہلے چلیں گے گاڑی ہماری جی ریڈی ہے اور گاڑی کو ریڈی کیا ہے یہ میں نے لی ہے جی واچ کیسے لگا آپ کو اور اس کے بعد یہ ہیں جی بریسلیٹ تو گاڑی الحمدللہ فائنلی ریڈی ہیں اور فل ولوگنگ سیٹ اپ بھی ہمارا تیار ہے بس ایک جو ہے کہ رہتی ہیں کار میں لگانے والی بس چلیں گے وہاں پہ شادی والے گاؤں اور وہاں سے آپ کو دکھائیں گے جی مناظر تو بس چلتے ہیں جی فی الحال میری یہ لک ہے اور ڈے لک ہے نائٹ میں دیکھیں گے کیا سسٹم بنا ہے سردی کی بھی سردیاں بھی چل رہی ہیں تو ابھی فی الحال میں نے یہی لک بنایا ہے اپنا تو چلیں گے باقی جو ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں کیا سسٹم بنتا ہے چابی بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ جی سکر اللہ نہ حاضر وما کنا لہو مقرری و انا الی ربنا لمنقلبون سیٹ اپ کو دیکھیں گے کہاں پہ لگائیں گے یہ پکڑ لال اس کو جی لگایا ہے یہیں پہ اور جو ہیں کہ دیکھتے ہیں اس کے بعد کیا پوزیشن ہے تو بس ابھی بسم اللہ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم تو جی ابھی چلیں گے جی الحمدللہ ابھی فائنلی پہنچ چکے ہیں جی تو چلیں گے جی شادی میں اور یہ رہا جی شادی والا سین ماسٹر کیڑا حال سامنے یہ ریڈی ہیں اور یہ سامنے مسجد ہیں باقی لڑکے یہاں پہ ہیں تو چلیں جی چلتے ہیں یہ دیکھیں کھڑی بہت ہی سویٹ زبردست لگ رہا ہے اور ڈریس لے ڈریس جی ماشاء اللہ
I'm gonna go to the top.
دوستوں ہی مجھو ننڈو شاگرد بھی آئے بھائٹو بھی آئے شاعر کراچی جو ہے خیر محمد اصل غریب مرون بھراری دے تو سانی اللہ وزاری شانے او پیش کنوب جن بیٹ پانو سانا مکنی تے گزرانے ایک رنی تے ایک تنا سانا سمن دا سامانے او کیڑی خبر کبرانی کوئی تھا کیوے کھوی دا پانے فٹ فٹی تے اسارا مٹھا پھردا سارے پھلے گڈھلا سی تے تن سگو تلے تے سگو اسلی ننڈنا سی او چاڑے لتھی دی لپ کبرانی کو کیوں پودا وت دئی ساسی آج کی جتو مجا جالی تو جو تو مصحب جا رہا ہے بڑا صاحب مہربانی لائف چلنو تھے ایدا مہربانی قرب آج فرماشم کرام ملے اسان جو جناب رئیس عاقب کا لنگ اسان جو وڈو معتبر جناب چار تھیا دھارو راز نیاز پر صحیح مرد اجاز جک پاچھا پرکی رکی اللہ جی جو مثلن مثال تو مدو تے جو مار اکول ای دلیل خاتون اگتے خالو وان آر اتائی پوان دلیونی خبر اجاز چوے راجہ صاحب ویٹھن ادا استاد موبلوں ڈرائیور کرے جے تو وڈی وڈی کی نماز پڑھا یار بکھوا
تجي يا چار تيا دھارو راز نياز پر صحيح مرد اجاز جك باچا كدكي اللہ جي جو مثلن مثال تو مدو تجو مار اقل اي دلیل خاتو عدد خالو وان ار اتا ہی پوان دلیونی خبر اجاز چلے بھوٹ راجہ صاحب مویٹن ادا استاد مابلون ڈرائیور ترجي تو وني وني كي نماز پڑھایا رب کھوا ترجمة
جی تو الحمدللہ ابھی جو ہے کہ اسی وقت محفل جاری ہے اور جو ہے کہ ٹائم تقریبا رات کے 12 بجنے والے ہیں اور آپ کو آج کا ولوگ کیسے لگا امید ہے کہ بہت ہی زبردست لگا ہوگا میں ابھی جو ہے کہ آ کے گاڑی میں بیٹھ چکا ہوں اپنے میں تو محفل سامنے جی ہیں جی جاری ہیں جی ادھر سے نظر نہیں ہے جی یہ دیکھیں جی محفل جاری ہے اور شیشہ بہت ہی خراب حالت ہو چکی ہے اس کی تو جی الحمدللہ جو ہے کہ صبح ڈیوٹی پہ بھی جانا ہے دیکھتے ہیں کیا صورتحال بن رہی ہے تو ہمیں تو بہت ہی زبردست لگا اور فل انجوائے کہ آپ نے کیسے اس ولوگ کو انجوائے کہ آپ نے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے جی Thank you.
صبح بخیر صبح بخیر جی تو الحمدللہ ابھی جو ہے کہ صبح کے تقریبا پونے 7 بجنے والے ہیں اور الحمدللہ نماز پڑھ لی ہم نے تو یہ ویلوگ شادی والا ویلوگ آپ کو کیسے لگا امید ہے خیر سے ہوں گے ابھی جو ہے کہ تھوڑی سی ریسٹ کریں گے اور انشاءاللہ تعالی نکلنا ہے ڈیوٹی پہ اور آج آفس ہے ٹائمنگ اور انشاءاللہ آج جو ہے کہ آج کا ویلوگ آپ کو کیسے لگا امید ہے کہ بہت ہی اچھا لگا ہوگا اسی کے ساتھ جو ہے کہ ویلوگ کو اینڈ بھی کریں گے اور ہو سکتا ہے کہ میں تھوڑی سی کلپ ایڈ کر دوں جو ہے کہ آج آفس جاؤں گا وہاں پہ باقی جو ہے دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے وہ آپ سے ضرور شیئر کریں گے آج موسم جو ہے کہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے بہت ہی پیارا موسم ہے اور ہم نے بہت انجوائے کیا دیسی ماحول میں دیسی ویلوگ اور دیسی جو ہے گاؤں میں کیسے سیلیبریٹ کی جاتی ہیں شادی امید ہے کہ آپ کو بہت ہی اچھا لگا ہوگا رحمان رحیم گڈ مارننگ تو آج جمعہ کا دن ہے کل واؤنٹنگ ڈے تھا 8 فروری آج 9 فروری ہے جمعہ کا دن ہے آپ سب کو میری طرف سے جمعہ مبارک اور 3-4 دن کا ولاگ ایک ہی جگہ پہ بنا ہے کیونکہ کافی ٹائم جو ہے کہ ٹائم نہیں مل رہی تھی ایڈیٹنگ کے لیے پھر جو ہے کہ شادی کے وجہ سے جو ہے کہ تھکاوٹ کل جو ہے کہ الیکشن ڈے تھا اور وہ بھی میں نے تھوڑی بہت کوریج کی اور آج جمعہ کا دن ہے تو آج ان شاء اللہ تعالیٰ یہ فلی ایڈیٹنگ ہو کے ان شاء اللہ تعالیٰ کل یا شام تک آپ تک پہنچے گا ان شاء اللہ اور صبح صبح کا مناظر ماشاء اللہ موسم بہت ہی خوبصورت ہے اور یہ دیکھے ماحول دیکھے جی تو یہ ویلوگ کرتے ہیں جی یہیں پہ ختم اسی کے ساتھ میں مسلمان ہوں آپ سے ویلوگر کو دیجیے اجازت ان شاء اللہ ملتے ہیں تمام جلد نئے ولاگ میں تب تک اپنا بہت خیال رکھیں ہمارے دعاؤں میں یاد رکھیں سپورٹ کرتے رہیں اللہ حافظ